شہادت ہے مقصود و مطلوب مومن، شہادت ہے مقصود و مطلوب مومن، نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی۔ تاریخ نے دیکھا مدینہ منورہ کی عظیم قیادت کی خوبی یہ تھی کہ ان کا ہاتھ ہمیشہ حالات کی نبض پر رہتا تھا۔ اسلامی قیادت سرزمین شام پر اسلام کا جھنڈا لہرانے کے بعد اپنی حدود کو ایرانی مجوسیوں کے خطرے سے محفوظ کرنا چاہتی تھی، اور پھر وہ وقت آیا کہ قادسیہ کا مارکا لڑنا پڑا۔ اسی قادسیہ کے مارکے سے پہلے رستم نے مسلمانوں کو پیغام بھیجا کہ اپنا کوئی نمائندہ بھیجو، ہم اس سے بات کرنا چاہتے ہیں، اور ان میں سے ایک مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ عنہ تھے جنہوں نے مسلم فوج کی نمائندگی کرتے ہوئے رستم سے ملاقات کی۔ تیسرے روز رستم نے پھر مسلم فوج کے کسی نمائندے کو مذاکرات کے لیے بلوا بھیجا۔ اس مرتبہ سیدنا سعد رضی اللہ عنہ نے مشہور سقفی قبیلہ کے سردار مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ عنہ کو بھیجا۔ طائف کے علاقے سے تعلق رکھنے والے سیدنا مغیرہ رضی اللہ عنہ بڑے سردار ہونے کے ساتھ ساتھ بہت عاقل اور دانا بھی تھے۔ یہ عرب کے مانے ہوئے ذہین شخص تھے۔ جب رستم کے پاس مذاکرات کے لیے گئے تو اس نے حکم دیا کہ خیموں کو خوب سجایا جائے، ریشم اور کمخواب کی چادریں، بیش قیمت پردے، قالین، زرق برق لباس میں ملبوس خادم، نوکر چاکر جن سے ہماری شان و شوکت ظاہر ہوتی ہو تیار رکھے جائیں۔ دوسری جانب سیدنا مغیرہ رضی اللہ عنہ کی جانب دیکھیے، یہ صحابی رسول ہیں، جسم پر جو کپڑے ہیں ان کو پیوند لگے ہوئے ہیں، ہاتھوں میں تلوار ہے مگر اس کے لیے نیام بھی موجود نہیں بلکہ اس پر چیتھڑے لپٹے ہوئے ہیں۔ دروازے پر پہنچے تو دربان نے روک لیا، یہ معمولی سا لباس، اس میں تو پیوند لگے ہوئے ہیں، اگر آپ قائد سے ملنے کے لیے جا رہے ہیں تو پھر نیا لباس پہن کر جائیں۔ دربان نے نیا لباس پیش کیا اور کہا یہ تلوار میرے پاس رکھ جائیں۔ مغیرہ کہنے لگے جس حالت میں تمہارے پاس آیا ہوں اسی حالت میں تمہارے کمانڈر سے ملاقات بھی کروں گا، اگر تم لوگ یہ ملاقات نہیں چاہتے تو میں واپس اپنے کیمپ میں چلا جاتا ہوں۔ رستم نے کہا جس طرح آنا چاہتا ہے آنے دو۔ پھر مغیرہ رضی اللہ عنہ نے رستم کے دربار میں خطاب کیا، مغیرہ اپنی تلوار کی نوک ان قالینوں میں چبوتے ہوئے نہایت بے پرواہی کے انداز میں آگے بڑھتے ہیں، رستم کے تخت پر جا کر آلتی پالتی مار کر بیٹھ جاتے ہیں۔ درباریوں نے آپس میں سرگوشیاں شروع کر دیں، کتنا غیر مہذب ہے، جاہل عرب ہوتے ہی ایسے ہیں۔ آوازیں بلند ہوتی گئیں، مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ عنہ نے رستم کی طرف دیکھا، درباریوں سے مخاطب ہوئے، اے عجم کے لوگوں، ہم تمہارے بارے میں بہت غلط فہمی کا شکار تھے، ہمارا خیال تھا کہ تم نہایت ذہین، ہوشیار اور گہری سوچ اور فکر کے مالک لوگ ہو، مگر آج تمہارے پاس آ کر اندازہ ہوا کہ تمہارے پاس عقل نام کی کوئی چیز نہیں، تمہیں اپنے عمراء کی غلامی پسند ہے جبکہ ہمارے ہاں امیر اور رعیت میں کوئی فرق نہیں ہوتا، بلکہ ہمارا امیر تو سب سے بڑھ کر مصروف اور مسلسل کام کرنے والا ہوتا ہے، ہمارے ہاں حکمرانی ایک اضافی بوجھ اور ذمہ داری ہے، اس میں عیش و آرام اور خوشی والی کوئی بات نہیں۔ رستم کے لیے یہ انداز، یہ بے خوفی بڑی عجیب تھی، اسے آج تک صرف ان عربوں سے ملاقات کا تجربہ تھا
جو اس کے ماتحت حکام کے طور پر مختلف بستیوں پر حکومت کرتے چلے آ رہے تھے۔ قصرہ کے پاس عربوں کا بادشاہ نعمان بن منذر آیا تھا تو اس نے غلے اور اناج کی طلب کی تھی۔ چنانچہ رستم کا تصور یہی تھا کہ یہ عرب بھوکے اور کمزور ہیں، ان کو تھوڑی سی دولت اور معمولی سا لالچ دے کر خریدا جا سکتا ہے۔ رستم مغیرہ رضی اللہ عنہ سے مخاطب ہوا، ہمیں تمہاری مالی حالت کا خوب اندازہ ہے، تمہارا ملک دنیا کے غریب ترین ملکوں میں سے ہے، تم مفلس اور کلاش ہو، تمہارا لباس اور تمہاری حیثیت اس کا واضح ثبوت ہے، مگر میں تمہارے اوپر رحم کرتے ہوئے تمہارے ہر نوجوان کو غلہ، گندم اور کھجور وافر مقدار میں دینے کا اعلان کرتا ہوں، تمہارے ہر ساتھی کو ایک اونٹ کے بوجھ کے برابر سامان ملے گا، اور یہ تم نے جو ہمارے مقابلے میں آنے کی جرأت کی ہے اس کے لیے ہم تمہیں معاف کرتے ہیں۔ اور پھر سیدنا مغیرہ رضی اللہ عنہ نے اپنے لبوں کو جوابی تقریر کے لیے ہلایا، اے بادشاہ، تم نے ہمارے فقر اور ہماری حالت زار کا جو تذکرہ کیا ہے وہ بالکل درست ہے، بلا شبہ ہم فقیر ترین قوم تھے، بھوک لگتی تو جو ملتا وہ کھا لیتے، ہم جہالت اور گمراہی میں تھے، اپنے اعزہ کو قتل کر دیتے کہ ان کا مال ہڑپ کر سکیں، مگر اللہ تعالیٰ نے ہمارے اوپر اپنا احسان فرمایا اور ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسی نعمت سے نوازا، انہوں نے سیدھی راہ اور خیر کے دروازوں کی طرف ہماری رہنمائی فرمائی، چنانچہ ہمارے دلوں میں نفرتوں کی جگہ محبتوں کے چشمے ابلنے لگے۔ رستم نے حقارت بری نظروں سے مغیرہ رضی اللہ عنہ کی تلوار کی طرف دیکھا اور کہا، اس پر بھروسہ کرتے ہو؟ اس پر تو نیام تک موجود نہیں۔ پھر درباری کو اشارہ کیا، خوبصورت مرصع تلوار پیش کی اور کہا، اپنی تلوار پھینک کر یہ عمدہ تلوار لے لو۔ مغیرہ رضی اللہ عنہ نے حقارت بری نظروں سے رستم کی طرف دیکھا، اپنی تلوار کو زور سے گھمایا، یہ بجلی کی طرح کوند گئی، انہوں نے ایرانی تلوار پر زور سے اپنی تلوار کو اس طرح مارا کہ مرصع تلوار دو ٹکڑے ہو گئی۔ رستم اور اس کے درباری سیدنا مغیرہ کی فن تلوار زنی میں مہارت پر حقہ بکا رہ گئے۔ سیدنا مغیرہ رضی اللہ عنہ نے اب رستم سے مخاطب ہو کر فرمایا، تمہارے پاس صرف تین راستے ہیں، اسلام قبول کر لو، یا جزیہ دینے پر رضامندی ظاہر کر دو، یا پھر اپنے اور ہمارے درمیان فیصلہ کن جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ۔ رستم نے جزیہ کا نام سنا، ناک بھوں چڑھائی، اپنے درباریوں کو دیکھا، پھر نخوت بری نظروں سے مغیرہ رضی اللہ عنہ کی طرف دیکھ کر کہا، تم نے جس گستاخی کا ارتکاب کیا ہے، اگر تم سفیر نہ ہوتے تو میں تمہیں قتل کرا دیتا، مگر سنو، کل کے دن، ہاں کل، میں تم سب کو نیست و نابود کر کے رکھ دوں گا۔ ناظرین و سامعین، پھر وہ کل آئی جب آگ کے پجاری آتش پرستوں کو شکست ہوئی۔ سامعین و ناظرین، یہ ہماری سنہری تاریخ کا ایک سنہرا باب ہے جس نے آتش پرستوں کی قوت کو پاش پاش کر دیا، اس کے بعد ایرانیوں کے قدم کہیں جم نہ سکے اور مسلمان فتح یاب ہوتے رہے، حتیٰ کہ پورے ایران پر اسلام کا جھنڈا لہرانے لگا اور 651 ہجری میں 425 سالہ ساسانی اقتدار کا مکمل طور پر خاتمہ ہو گیا۔ الحمدللہ علی کل حال، تکبیر، اللہ اکبر۔